کہ لوگ ہزاروں میل سفر طے کر کے زیارت کے لیے جاتے ہیں اور کتنا کرم ہے کہ سلطان العارفین نے اپنے شہزادے کو یہاں کرم فرمایا ہے. اور میں یہ کہا کرتا ہوں اس حافظ کے حوالے سے کہ نور رسول پاک سے حسین و حسن ملے, نور رسول پاک سے حسین و حسن ملے, یونس ہم خوش ہوئے کہ ہمیں پیر سلطان فیاض الحسن ملے. یہ سرکار کا کرم ہے, کئی ماں کا علیہ السلام کی خاص نگاہ کرم ہے, حضور پیر صاحب جلوہ فرما ہے, دیگر علماء بھی جلوہ فرما ہے, سب کے نام میرے ذہن میں نہیں ہے, حضرت علامہ مولانا محمد یار فریدی صاحب جلوہ فرما ہے اور دیگر تمام علماء جو میرے سروں کے تاج ہیں. میں تمام کو جناب عزت ماں پیکر محبت جناب چودھری اختر محمود صاحب جو کہ انتظامیہ کے ہماری جامع مسجد کے صدر محترم ہیں ان کی طرف سے, تمام انتظامیہ کی طرف سے میں انہیں خراج تحسین کی انتظامیہ کو پیش کرتا ہوں, اور انتظامیہ کی طرف سے تمام آنے والے علماء کو بالخصوص حضور پیر صاحب کے جو دل کے تھا گرامی ضرور شامل کہتا ہوں. آج کے یہ پروگرام سید الشہداء کانفرنس کے حوالے سے انعقاد پذیر ہے. صرف ایک آدھی بات محض کر کے حضور پیر صاحب کو مائک دینے کی سعادت نصر کروں گا. سامی محترم, اشارے باری تعالیٰ ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. فرمایا کہ جو اللہ کی راہ میں مارا جائے, شہید ہو جائے, اسے مردہ نہ کہو, بل احیاء, بلکہ وہ زندہ ہے. فرمایا اس کی زندگی کا تم شعور نہیں رکھ سکتے. ارے دیکھیے, شعور انسان سوچتا ہے, پھر بھی رب کا اعلان خود ہی کہہ دیا کہ تم نے سوچنا بھی نہیں ہے کہ وہ کیسے زندہ ہے. بلا سکم نظر کو دلو بھی سبھی نہیں مارتا, یعنی سوچ پر پابندی لگ گئی ہے. جیسے قرآن کہتا ہے افلا یتدبرون افلا یتفکرون, غور و فکر کرو. لیکن شہید کی زندگی کیسی ہے؟ تم سوچتے ہو کہ وہ تو چلا گیا لیکن وہ کیسے زندہ ہے؟ ارے اس کی تفسیر امام حسین نے خود فرما دی. فرمایا لوگوں, اس کی تفسیر میں کر کے چلا جاتا ہوں. امام علی مقام کا سر اندر نیزے کی نوک پر دمشق کے بازار میں جب پھرایا جا رہا تھا اور سامنے کا یہ قرآن قرآن پڑھتا پڑھتا یہاں پہنچا, ایک بار کونی میں وہ قرآن پڑھ رہا تھا اور وہ کہنے لگا, ام حسب ان اصحاب الکہفی والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا, کہ صحابہ رقیم اور صحابہ کہف کے بڑے عجیب واقعے ہیں. جب وہ یہاں پہنچا تو امام علی مقام کا سر انور بول پڑا, فرمایا صحابہ کہف اور صحابہ رقیم کے واقعات کو عجیب کہنے والوں, کیا یہ عجیب تم نہیں ہے کہ میرا سر تن سے جدا ہے, میں پھر بھی قرآن سنا رہا ہوں. شہید کو ملتی ہے, کسی کو نہیں ملتی. کریم آقا نے فرمایا, شہید جب جامع شہادت نوش کرتا ہے اس کے خون کا قطرہ بھی زمین پر گرنے نہیں پاتا, رب کائنات اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اور زور سے کہتے سبحان اللہ. فرمایا شہید کا پہلا خون کا قطرہ ابھی زمین پر گرنے نہیں پاتا, ادھر شہید ہوا ادھر جنت کو پا لیا, ادھر جنت کو پا لیا. سب محترم, شہید قرب کائنات نے بے پناہ مقام عطا فرمائے ہیں اور آج امام حسین کی بارگاہ میں آج ہم نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہیں. میں
ہماری خوشبختی ہے، جامع صدیقیہ کی خوشبختی ہے، حضور پیر صدر المرتبہ ہے، میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ عالمی اسلام کی عظیم علمی روحانی مذہبی سکار شخصیت فخر اہل سنت نادش اہل سنت محسن اہل سنت سلام اہل سنت سپا سلام اہل سنت جناب حضور قبلہ عالم پیکر محبت سفیر عشق رسول جبر گوشہ حضرت سخی سلطان بارو اہل سبحان اللہ حضور قبلہ عالمی اسلام مبلغ عالمی اسلام حضور قبلہ صاحبزادہ پیر سلطان فیاض الحسن سروری قادری صاحب اپنے نورانی بیان سے ہمارے قلب روح کے طہارت عطا فرماتے ہیں، محبت کے ساتھ استقبال فرمائیے گا، نعرہ تکبیر، نعرہ وصال، نعرہ وصال، سیدی مرشدی سبحان اللہ
خواب پایا از حسین و از حسن، خواب پایا از حسین و از حسن، معرفت گشت پست بارا چند. عاشق رویں عشق کمانے، دل رکھیں بانگ بہارا، لکھ لکھ ہدیاں ہزار غلامیں، کر جانے باغ بہارا، شاہ منظور جے چک سولی چاڑے، جڑے واقف کل اسرارا، سر سجدہ نمول نہ چاہیے حضرت باب، توڑے کافر کہنا ہزارا، اور زبانی کلمہ ہر کوئی پڑھتا، کلمہ دونوں طرف پڑھ جا رہا، حسین والے بھی پڑھ رہے ہیں، یزید والے بھی پڑھ رہے ہیں، بس یہی فرق ہے زبانی کلمہ ہر کوئی پڑھتا ہے، دل کا پڑھتا کوئی ہو، دل کا کلمہ عاشق پڑھتے، ایک ہی جانو یار کوئی ہو، جتھے کلمہ دل کا پڑھیں گے اتھے جیب نہ ملتی ڈھوئی ہو، ایک کلمہ میں ہوں مدنی یار پڑھایا، میں صدا سہاگن ہوئی ہوں، اور تسبیح پھیری دل نہ پھیرے، کی رہنا تسبیح ہوں پھڑ کے ہوں، علم پڑھیا ادب نہ سکھیا، کی رہنا علم پڑھ کے چلے کٹے کچھ نہ کٹیا، کی رہنا چلے پڑھ کے جا بنا دودھ جمتے نہیں یا حضرت باب، تھوڑے لال روحن کڑ کر کے اور زبانی کہے بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دلوں نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، صاحبان عزت و احتشام، صاحبان و عرفان، دانش و محبت، سب سے پہلے میں انتظامیہ جامعہ مسجد صدیقیہ کے لیے دعا کو، جنہوں نے بڑی محبت سے آج کے یہ پروگرام منعقد کیا، اور آپ سب بھی مبارکباد کے لائق ہیں کہ اللہ نے آپ کو اس پروگرام کی زینت بننے کا موقع، یہ انسان نہیں آتا اسے بلایا جاتا، سنا تو بہت لوگوں نے لیکن بلایا ہو گیا تھا، اس لیے آپ سب بھی مبارکباد کے لیے، میں نے جو گفتگو آپ سے کرنی ہے اس کا جو مرکزی نقطہ ہے وہ یہ ہے، کیا ہم اس قربانی کے قدردان ہیں جو 1400 سال پہلے اس خون نے دی، جس خون کو
یہ مرتبہ حاصل تھا، یہ شان حاصل تھی۔ کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے، سبحان اللہ۔ یہ بات جاننا اور سمجھنا بہت ضروری ہے۔ باپ، دادا، نانا، استاد، امام، پیشوا، یہ اعلان کرے کہ بیٹا مجھ سے ہے، شاگرد مجھ سے ہے، پوتا مجھ سے ہے، دوتا مجھ سے ہے، اگر سمجھنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، یہ طریقہ کار ہے۔ اور جب کہنے والا بھی نبیوں کا تاجدار ہو، اور جب اس ذات کی سیادت و قیادت کو یاسین کہہ کر پروردگار نے قرآن کی قسم کا حسن دے کر اس قیادت و سیادت و امامت کو حتمی قرار دے، کائنات میں کسی بھی درجے کی قیادت و امامت و سیادت جو ہے اس کا تصور بھی اگر بن سکتا ہے تو مدینے والے کے قدموں کی خاک کی نسبت سے بن سکتا ہے۔ اس لیے یہ بات نہ صرف دل کے کانوں سے سننے کا حال رکھتی بلکہ دل کی تختی پر لکھنے کا حسن بھی رکھتی ہے۔ میرے اور آپ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ میں حسین سے ہوں، تو اس کو سمجھنے کے لیے اور اس کو اپنی سوجھ بوجھ کا مرکزی نقطہ بنانے کے لیے ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ آج 1400 سال کے بعد بھی جو قربانی میرے آقا حسین نے دی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور جو اسلام کو زندگی دی، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر قربانی، اس کربلا کے بعد ابھی تک کوئی کربلا وفا نہیں ہوئی۔ اس لیے جو اسلام کو زندگی میرے آقا حسین نے اپنے خون سے دی، اس نے مدینے والے کا یہ فرمان ہماری محبتوں کا مرکزی عنوان بنا دیا کہ میں نبی حسین سے ہوں۔ آج ذکر حسین تو بہت لوگ کرتے ہیں، ذکر حسین تو بہت جگہ پہ ہوتا ہے، لیکن ذکر کرنے والوں کی کیٹیگری کیا ہے؟ جو حسین سر بھی کٹائے تو حالت سے دم میں کٹائے، آج ان سے محبت کرنے کے دعوے دار اگر انہیں سجدوں سے بیزار نظر آئے تو اس محبت کو کون تسلیم کرے اور کیسے تسلیم کرے؟ یہ وہ سبق ہے۔ بلکہ ایک موقع پر آقا حسین نے یہاں تک فرما دیا کہ میرا اختلاف یزید سے اقتدار کا نہیں ہے، میرا اختلاف اس سے یہ ہے کہ وہ نماز میں نفل کرتا ہے۔ دھیان کرنا پڑے گا،
سبحان اللہ سبحان اللہ نماز میں رکن کرتا ہے فاسق ہے فاجر ہے شریعت کا باغی ہے اور آج جب میں آقا حسین کا کیمپ دیکھتا ہوں تو اس کیمپ میں مجھے کون لوگ نظر آنے چاہیے جن کے ماتھوں پر بندگی کے نشان ہو رہے ہیں جن کی زندگیوں پر اللہ کی بندگی کا پہرا ہو رہا ہے کسی پوچھنے والے نے مجھ سے پوچھا غم کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں میں نے کہا صرف غم کی بات نہ کرو ابھی حسین کی بات میرے تو جملہ مکمل تب ہوگا جب میں کہوں غم حسین تو سنو غم حسین اچھی ادا ہے مگر غم چھوٹا ہے حسین بہت بڑا ہے حسین کو بناؤ کیونکہ حسین نے اپنی زندگی کو اس طرح موت کی آغوش سے گزارا کہ مرنے کے بعد لوگ مر جاتے ہیں لیکن میرے حسین نے مر کر بھی اپنے آپ کو مرنے نہیں دیا اس لیے آپ جتنے ماننے والے ہیں تھوڑا سا دھیان کیجئے کہ آپ ماننے والے ہیں اور کھڑے یزید کے گھر یہ بہت بڑی اللہ بات یہ یزیدیت ہے نا کہ وہ نماز میں رکن کرتا ہے آپ کی تو کوئی قریبی رشتے داری بھی نہیں ہے نا آقا حسین سے یہ غلامی کا دعویٰ ہے نا اور غلام وہ نہیں ہو سکتا جو اپنی مرضی کرے غلام وہ ہوتا ہے جو مالک کی مرضی کرے جو اپنی مرضی اختیار کرے وہ غلام نہیں ہوتا مالک ہوتا ہے اور جو مالک کی مرضی اختیار کرے وہی نوکر کہلانے کا حق ہے اصلی نوکر وہ ہے جو مالک کی مرضی پر چلے تو میں آپ کو صرف یہ نصیحت کروں گا کہ اگر اللہ نے تمہارے مقدر میں آقا حسین کا نام لکھ دیا ہے تو یزیدیت سے بات ہے اور میں اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ ایک سفر ہے پاکیزگی کا طاہر ایک سفر ہے پلیدی کا اور پاکیزگی کا سفر کس طرح شروع ہوتا ہے میں تھوڑا سا اس کا گفتگو کروں گا اس پاکیزگی اور طہارت کے روح کو تلاش کرتے ہوئے ہم پہنچے زہر ہم مٹی کی مخلوق ہیں ہم مٹی سے بنے ہیں خاک سے بنے ہیں ویسے محاورتن خاک نشین ہونا الفاظ میں لوگ استعمال کرتے ہیں
لیکن اس مٹی سے بچنے کی بڑی کوشش کرتے ہیں لیکن بچ نہیں پاتے. لیکن میں اس مٹی کا بڑا ویسے ضرورت نہیں ہے نہ بھی بولے تو, لیکن آپ کو ضرورت ہے کہ آپ ضرور بولیں تاکہ یہ بولیاں مل جائیں ان بولیوں سے جو اللہ کے دربار میں پہنچاتے ہیں. آپ کی اس مسجد سے بڑا پرانا اور گہرا محبت کا تعلق ہے. کبھی میں اس مسجد کو اور یہاں کے نمازیوں کو اور یہاں اس محلے میں جانے والوں کو بھی میں نے بلایا. بار وقت میری محبت میں شامل تو میں ایسے ہی محسوس کرتا ہوں جیسے میں اپنے گھر میں آیا. واقعی آپ سے اپنی محبت ہے مجھے, لیکن آپ کو بھول جانا کیا میں آج سے ضرور کہوں گا کہ وہ اچھی بات نہیں. حضرات میں پاکیزگی کی بات کر رہا تھا, طہارت کی بات کر رہا تھا, اور میں اس تلاش میں اور مٹی سے مجھے بڑا پیار ہو گیا. میں نے جب تلاش کرتے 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 اس مٹی سے میرا رابطہ ہوا تو اس سے مجھے نبی کے قدموں کی خوشبو آئی. جب سے مدینے والے کے قدم لگے ہیں تو میں تو مسجد کی طرح ہو گئی. اللہ اور اس مسجد اور اس مٹی کی پاکیزگی کو جب میں نے ذرا ٹیسٹ کرنا چاہا, اس مٹی نے مجھے کہا مجھے یوں نہ ٹیسٹ کرو, مجھے ٹیسٹ کرنا ہے تو اس حال میں کرو کہ تمہیں پانی میسر نہ ہو رہا ہو تب جو نہیں ہے تب جو چاہ رہا ہوں, تمہیں پانی نہ مل رہا ہو یا کسی بیماری نے تمہیں پانی سے دور رہنے کا کہہ دیا ہو, ایسے آدمی کی طرح مجھے اپنے منہ پہ مل کے دیکھنا. پھر دیکھنا میں تمہیں پاک کر دوں گی. آج فخر کرو ناز کرو, حسینیت کا جھنڈا اٹھانے والوں فخر کرو اور ناز کرو, سلے فخر کرو ناز کرو کہ صدیوں بعد بھی کرنے والے نے تمہیں سنبھال رکھا ہے. صدیوں کا گیپ ہے, اور جب میں نے حضرت سلطان باہو انہیں سلسل الرزی سے پوچھا تھا کہ یہ صدیوں کا گیپ کیسے ختم ہوگا, آپ نے کمال بات کر دی. لفظ مرشد آپ نے سنا ہوگا, یہ رشد سے ہے, رشد سے مرشد بنا, اور جس مرشد سے رشد نکلا ہوگا باہو نے پیش کیا. آپ نے کمال کلام کیا فرماتے ہیں, اور اس نے عقیدہ اسلام کی بنیادیں آپ نے فراہم کی ہیں. آپ فرماتے ہیں مرشد کامل
يزكيهم كثرناك أيام. اور یہ جو وصف ہے اور یہ جو شان ہے پاک کر دینے والی یہ مدینے والے کو ہی چاہیے نشان مرشد کامل ایسا ہوگے جڑا دھوپی وانگن چھٹے ہو نال نگاہ دے یار جو کرائے پہ آتے ہیں وہ بھی کچھ نہ کچھ بولتے رہتے ہیں سجی سمون نہ گھندے ہو ہمیں ایک منظر پیش کرنا چاہتے ہیں آنے والا پنجو کے بل چکیا پورے پاؤں زمین پہ کئی ماں کا فرماتے ہیں تمہارے پاؤں میں کوئی تکلیف ہے پورے پاؤں زمین پہ تم نہیں رکھ سکتے ہو کیا بات ہے ہنس کی آقا پاؤں بھی درست ہیں اور رکھ بھی سکتا ہوں لیکن پورے پاؤں رکھتا اس لیے نہیں ڈرتا ہوں کوئی ادنا مخلوق جیو جی کوئی کیڑا مکوڑا میرے پاؤں کے نیچے آ کر مر نہ جائے صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کیا واقعی تو اتنا رحم دل ہے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تھا نہیں لیکن اب وہ ہو گیا میں بڑا ظالم تھا میں نے اپنی کئی بیٹیوں کو زندہ درگور کیا ہے اور ایک واقعہ بیان کیا کس طرح میں اپنی معصوم بیٹی کو گڑھا کھود کے اس میں ڈالتا ہوں مٹی ڈالتا ہوں اندر سے اس کی چیخیں آتی ہیں پر ان پر ان کا اثر نہیں ہوتا لیکن یہ تو آپ کی نگاہ کرم ہے مجھ جیسے ظالم انسان کو اتنا رحم دل بنا دیا ہے اور یہی ہمارا عقیدہ ہے ان محافل کے انعقاد کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے ان مجالس میں آنے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے ہماری نگاہیں ممبر پر نہیں ہوتی ممبر رسول پر ہوتی ہے اس ممبر پر بیٹھنے والوں نے بہت من مانی کی ہیں بڑی کوتاہیاں کی مختلف نام دے کر مسلکوں کا تذکرہ کر کے اس ممبر پر بیٹھنے کا حق نہیں ادا کیا پھر بھی جب بات آتی ہے نا ممبر کو ممبر رسول ہی کہا جاتا ہے جیسے وہ کنٹرول نہیں ہوتا ریموٹ کنٹرول آج بھی ریموٹ کنٹرول کام کر رہا ہے بیٹھا کوئی ہے کنٹرول میرے مدینے والے آقا کا اور یہ وہ کنٹرول ہے جو صرف ممبر پر نہیں ہے چونکہ ممبر ہے رسول کا صدیوں پہلے میرے اور آپ کے نبی نے یہ فرمایا تھا لوگوں یہ میرے گھر کی چوکٹ بھی دیکھ لو اور یہ میرا ممبر بھی دیکھ لو بیت ممبر یہ میرا گھر ہے یہ میرا ممبر ہے صدیوں پہلے فرمایا تھا یہ میرا گھر ہے یہ میرا ممبر ہے اس کے درمیان میں جتنا حصہ ہے وہ ساری جنت ہے دنیا میں ممبر
وہ ممبر میرے نام سے پکارا جائے گا. کتنی بڑی تلقین ہے کہ رسول کے ممبر پر بیٹھ کر اگر کسی سے رسول کی تعریف نہ ہو سکے. کتنی بڑی بدیانتی ہے, کتنی بڑی خیانت ہے, کتنی بڑی غداری ہے اور کتنی بڑی بغاوت ہے. جو موضوع کو نہیں ہے, موضوع کچھ اور ہے. تو میں جو آپ کو جہاں جانا چاہتا ہوں اور جس طہارت کے دریا سے گزارنا چاہتا ہوں, میرے اور آپ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا کئی رازوں سے پردہ اٹھاتا ہے کہ میرے قدم زمین کو لگے. ویسے تو وما ارسلنا کا للعالمین کے بعد گنجائش ہی نہیں. جو عالمین ہے, جو عالمین میں ہے, وہ رحمت مصطفیٰ کے پہلے میں ہے. ویسے کوئی باہر نکل جائے تو اس کی اپنی مرضی ہے. ویسے میرے اللہ نے اپنے نبی کا پہرا عالمین پر رحمت بنا کر لگا دیا ہے. اب اگر کوئی نکل جانا چاہتا تو نکل جائے. بھائی جنت کے ہوتے ہوئے اگر جنت میں کوئی نہیں آنا چاہتا تو چلا جائے. تیسری کوئی جگہ نہیں, یہ جنت ہے یہ جہنم ہے. توجہ نہیں ہے, توجہ نہیں ہے. تیسرا کوئی مقام بنایا ہی نہیں ہے. یہاں سے تو پوچھ کرنا پڑے گا نا, یہاں سے تو جانا پڑے گا. یا جنت جانا ہے یا دوزخ جانا ہے. جب اس جنت میں جانے کی عادت نہیں بناؤ گے تو وہاں کیسے دکھاؤ گے بھائی. وہ جنت بھی بغیر نبی کے قدموں کے کیسے جنت کہلا سکتی ہے؟ میرا نام کے نبی میرا شیرا جب جنت پہ پہنچے پتے پتے پہ ڈالی ڈالی پھل پہ محلات جنت کی چپینوں میں, قرآن جنت کی چپینوں میں, گلمانہ نے جنت کے سینوں میں جنت دیکھا, مدینے والے کا اپنا نام لکھا فرمایا بنایا میں نے ہے لکھ کر تمہارے نام کا. فرمائے پیارے بلال تمہیں پتا ہے سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا؟ میں تو چاہتا ہوں سب آج جنت جائیں, وہ بھی لے آنا کیا کرنا ہے. جان جیو سب سے پہلے جنت کون جائے گا؟ فرمایا بلال جنت میں سب سے پہلے تم جاؤ گے. صدیق اکبر جیسے, فاروق اعظم جیسے, عثمان غنی جیسے, مولانا جیسے, اسلم حسین جنتی نوجوانوں کے سرداروں جیسے, آپ نے جنت سیدہ کائنات جیسا, یہ سارے بعد میں جائیں گے, میں پہلے جاؤں گا. ہم کہہ رہے بلال تم پہلے جاؤ, یہ انبیاء کرام رسول اعظم پہلے تم جاؤ گے. آپ کو جنت کے مالک ہیں نا, بلال مجھ سے بھی پہلے جاؤ گے, کیونکہ جس سواری پہ میں سوار ہوں گا اس کی بہار میرے ہاتھ میں. اور میں ایک چھوٹا سا اور اس میں حصہ ڈالنا ضروری سمجھ لو. کتھارا آنکھ حاضر لے کے ہاتھ میں کھڑے ہیں, آنکھ یہ آنکھ نکل گئی ہے, اسے آنکھ میں چاہتا ہوں.
یہ آنکھ چاہتا ہوں آنکھ میں چاہتا ہوں ہم لجبال نبی کی رجبالی تھی اختیار مصطفیٰ کا حسن دیکھیے ان آتینا کل کوثر کی تفسیر کا نور دیکھیے کیا پیارے کا تارا یہ آنکھ چاہیے یہ جنت چاہیے جنہوں لیڈی حضرت بولتے ہیں دیتے ہیں نا لیکن تھوڑا سا آپ کو بھی آگے بڑھنا پڑے گا تھوڑا سا لوگ نے شکر کی فرسٹ میں دنیا اس کو میٹر بڑھو نا پھر میں بھی بڑھا دوں گا سب اس کو کرو نا تم بھی کچھ تو کرو نا آگے بڑھو سی نا جس کو تو پاک کر سکتے ہو نا وہ تو کر لو نا اچھا میں نے ایک حدیث پاک بڑی بڑا حیران رہ گیا اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بے نماز سے خنزیر بھی بنا مانتا ہے خنزیر وہ یہ کہتا ہے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے خنزیر بنایا لیکن بے نماز نہیں بنایا اب واقعی یہ جانور جو ہے اس کے بارے میں آتا ہے یہ بے حیات ترین جانور ہے اور میں آپ کو سچ بتاؤں اگر میں نے انسانوں میں کوئی بے غیرت ترین انسان دیکھا تو وہ ہے جو نماز نہیں پڑھتا جسے اللہ پر غیرت نہیں آتی رسول اللہ پر غیرت نہیں آتی میرے آقا نے فرمایا تھا نا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے خنزیر اس لیے بدترین جانور ہے جانوروں میں کہ اس میں غیرت نہیں ہے اور اکثر آپ نے یہ سنا ہوگا لوگ اس کا نام نہیں لیتے کہتے ہیں اگر نام لیا تو 40 دن تک زبان نہیں پھاڑ رہے کتنا قریب وہ ہوگا تو جس خنزیر کی پلیدی کا یہ عالم ہے وہ کیا کہتا ہے کہ یہ بے نماز نہیں ہو شکر ہے خنزیر ہوں بے نماز نہیں تو کتنا پلید ہوگا بے نماز اچھا ویسے جو نماز نہیں پڑھا وضو کیوں کرے گا جس نے وضو نہیں کرنا وہ جسم کو کیوں پاک رکھے گا وہ لباس کیوں پاک پہنے گا ویسے حضور مصطفیٰ کے مفردات میں پڑھ رہا تھا آپ فرماتے ہیں بے نماز مر جائے اس کی نماز جنازہ میں قبول ہے اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو اچھا جب ظاہر ہے مسلمان تو ہم بھی ہیں دعوتوں کرتے ہیں لیکن سچی بچی جب مسلمان ہوا کرتے تھے تو اس وقت نماز نہ پڑھنے کا کوئی تصور نہیں تھا بلکہ میں نے صحبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں رہنے والوں کی نمازوں کا یہ حال دیکھا کہ اگر کسی کی تکبیر اولا بھی رہ گئی نا تو 3 دن تک لوگ ان کے پاس افسوس کے لیے جاتے سوچ ہوتا کہ تمہاری تکبیر اولا رہ گئی ہے اور اگر کسی کی نماز باجماعت تک ہو جاتی تو 7 دن کا افسوس ہوتا تھا لوگ 7 دن تک ان کے پاس جاتے ان سے افسوس کرتے اب میں آپ سے اس پر متفق ہوں کہ آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں لیکن بدقسمتی سے ایسے ماحول میں ہم رہتے ہیں ایسے کلچر میں ہم رہتے ہیں جس میں ہمارا دھیان اللہ کی طرف نہیں رہا ہمارا دھیان جو ہے جو ہم نماز پڑھتے ہیں ان کا بھی حال ہے کتنے لوگ مجھے آ کر کہتے ہیں کہ نماز میں شیطانی خیالات آتے ہیں ایسے خیالات تو آتے ہی رہتے ہیں لیکن اگر کوئی آدمی
نماز میں بدکاری کے بارے میں سنتا رہتا ہے، بے حیائی کے بارے میں سنتا رہتا ہے، فسق و فجور کے بارے میں سنتا رہتا ہے، تو آپ سوچیں نا کتنا دور چلے گئے. اور اگر ایک پکا نمازی، میں بالکل بات ختم کر رہا ہوں، پکا نمازی پانچ وقت کا نمازی، اگر اس کے چہرے پہ مسکراہٹ ہی نہیں دے، اب سوچیے ذرا. اب جن کی اداؤں کو ہم نماز سمجھتے ہیں، ان کی اداؤں میں یہ جھگڑے تھے کہ جن کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس رہا. یعنی ہمارے کریم آقا کی بارگاہ میں اگر کوئی آ جاتا تو حضرات یہ ممکن نہیں تھا کہ روتا ہوا آئے اور ہنستا ہوا نہ جائے. اگر آج میں آپ سے یہ ضرور کہہ دوں کہ آقا حسین نے تو بہت بڑا پہرا دیا، آپ آج سے مسکرانا ہی شروع کر دیجیے تصور کر کے. یہ بھی مدینے والے کی ادا ہے، اگر آپ گھر میں جائیں مسکراتے ہوئے، مسجد میں آئے مسکراتے ہوئے، اذان سے گزرے مسکراتے ہوئے، توجہ نہیں ہے توجہ شاہد. تو کتنے ٹوٹے ہوئے دل جڑ جائیں، کتنے بکھرے ہوئے خاندان مل جائیں گے. ارے راہ گزرتے ہوئے دشمن کو بھی مسکرا کے دیکھا تو دشمنی کہاں رہے گی. آج اپنی زندگی کو حسینیت کا رنگ دے دو. آج اپنی زندگی کو اپنے پاس مت رکھو، کیونکہ یہ قافلہ لوٹا ڈاکوؤں کے ہاتھوں نہیں ہے، یہ محافظوں کے ہاتھوں میں ہے. سبحان اللہ. اب مجھے جان دیجیے، میں گفتگو کا ایک آخری حصہ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، اور آج میں نے صرف ایک آپ کے لیے بنیاد رکھی ہے. اور ظاہر ہے شارٹ نوٹس پر یہ پروگرام تھا، میرے لیے اس کی کوئی اہمیت نہیں کہ کتنے لوگ آئے، لیکن جتنے زیادہ آ سکے اتنا ہی لوگوں کے لیے اچھا ہوتا. میں ایک منظرنامہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یہ اس لیے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ آج جس کلچر میں ہم رہ رہے ہیں ہمارے بہت بڑے مسائل ہیں. اگر بیٹا ان پڑھ ہے تو رشتے کوئی نہیں کرے گا، اگر ڈگریاں نہیں ہیں تو ملازمت ہی نہیں ملے گی، گھر کا ایک فرد کما کر پورے گھر کو کھانا نہیں کھلا سکتا. لیکن اسی قیامت سے گزرتے گزرتے ہم بہت کچھ کھو چکے ہیں. وہ اس سفر کا آغاز ہوتا ماں سے. اللہ کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ماں کی گود پہلا سکون ہوتی ہے. اور میں ایک تصور دینا چاہتا ہوں آپ کو، اور یہ تصور بڑا اہم ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میں پیدا ہوا، جب میرا میلاد ہوا، جب میرا تولد ہوا، جب میں پیدا ہوا، جب میری وراثت ہوئی، زمین پر لگی، ساری زمین کو پروردگار نے مسجد بھی بنا دیا، پاک بھی کر دیا. میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں جو پیکر پاکیزگی و طہارت قدم زمین پر لگا دے، زمین مسجد بن جائے، وہ پیکر طہارت 9 مہینے جس مقام پر گزار کر آیا ہے، اس ماں کے بدن کے بارے میں آج کلمہ پڑھنے والا کیا ہے؟ اور ہم خاموشی سے سن رہے ہیں. کیا منہ دکھاؤ گے اس ماں کو جس کے ایمان پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں؟ حالانکہ قرآن سے جب میں نے سوال کیا، قرآن نے ایک بات بتائی مجھے، ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم
جو اپنی جان سے بھی بڑھ کر کمی والے کو محبوب سمجھتا ہے، جاننے کے لیے سمجھنے کے لیے ایمان والا ہونا ضروری ہے، جو ماننے والا ہے اور ماننے کا معیار کیا ہے۔ آگے اللہ نے رب نے منوایا وَإِذَا اللہ بھی ساتھ نبی جمع آتے ہیں تو تم کتابی میں حکمہ سنگا جاکم رسول مسکتے کن لما معاکم لَتُؤْمِنُ نَبِهِ وَلَا تَنْسُرُ۔ نبیوں یہ ساری باتیں جو رب سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں، نبیوں اے تو پیمان کرو کہ تم نے ضرور بر ضرور رسول ہاشمی پر ایمان لانا اور مسلم بھی کر دیا۔ اور آج قرآن یہ کہہ رہا ہے جو نبی ہو اپنے پیار کی اس دنیا میں اس مقام پر سمجھتا ہے جو خود مدینے والے نے پیارے عمر فاروق کو سمجھایا۔ ماں باپ سے بڑھ کر آپ کو چاہتا ہوں اور آج سے بڑھ کر آپ کو چاہتا ہوں، پر میں جان کے بارے میں بتاؤ کہا کا جان تو بڑی پیاری، پر میں پھر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں کہا، اب سے پھر یہ فیصلہ بھی ہو گیا، اب عمر آپ کو جان سے بھی بڑھ کر دیا۔ اور یہی میں آپ کو ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں، کچھ لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ یہ دیکھو نا اللہ تو شاہ رکھ سے بھی خرید ہے، باقی بات صحیح ہوتی ہے، اور جو شاہ رکھ سے بھی قریب ہو، جو اتنا قریب ہو کہ شاہ رکھ سے بھی قریب ہے، توجہ نہیں ہے، اور بولو فرشتے دیکھ رہے ہیں، بولو شاہ رکھ سے بھی قریب ہے اللہ لیکن یہودی کافر کیوں رہے، عیسائی کفر میں کیوں بھٹک رہے، ہندو کیوں شرک میں مبتلا ہے، شارت اس کی بھی ہے بھائی، اللہ جب شارت سے بھی زیادہ قریب ہے تو ہندو کہہ سکتا ہے نا شارت تو میری بھی ہے، میاں اللہ تو شہرت سے بھی قریب ہے لیکن کتنا اس کے قریب ہے، اب تو ہو نہیں سکتا، تو اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک وہ طریقہ کار تسلیم نہ کر لے جو اللہ نے پسند فرمایا، کہ اللہ کو ماننے کے لیے اللہ کو جاننے کے لیے محمد رسول اللہ کہنا پڑے گا، اور زبان سے نہیں اقرار باللسان وتصدیق بالقلب۔ دل سے نہیں مانا تو منافق کسی کو کہتے ہیں نا، آج کا منافق تو ظاہر ہے بہت بڑا منافق ہونا ہی چاہیے نا، وہ بھی کتنا بڑا منافق تھا جو دیکھتا تھا لیکن نہیں دیکھتا تھا بھائی، مسجد نبی میں نماز پڑھنے والا، امامت مصطفیٰ میں نماز پڑھنے والا، مر گیا منافق ہو کر مرا، کیونکہ نبی کو تو دل دینا پڑتا۔ اور میں تو یہاں بات سمجھانا چاہتا ہوں، اس کا ہمارے ایمانیات سے بڑا گہرا تعلق ہے، کیونکہ علماء کرام بھی یہاں تشریف فرمائے، ویسے میں کوشش کر رہا ہوں ایسی زبان استعمال کروں کہ جو بھی بیٹھا ہے سب کو بات کی سمجھ آ جائے، لیکن اگر علماء کرام میری گفتگو کے ترجمان بن گئے، اور آج میرے آنے کا مقصد میری جماعت کے علماء میرے رسول کے دین کے محافظ اگر میری اس بات کو سمجھ گئے تو پھر ممکن نہیں ہے کہ اس دھرتی پر ہر ماں اب چلے گی تو کوئی غازی المدین شہید چلے گی، اور پتھر نہ جمے، ہتھیار نہ جمے، وہ سردار مصطفیٰ کے
درد سے ہمارے بڑے قاسم صاحب اور اس مسجد کے منتظمین اور اس مسجد کے خادمین اور شمع رسالت کے یہ پروانے ابھی کس درد سے جمع ہوئے ہیں کہ آج وہ درد اپنے کمال کو پہنچنا چاہتا ہے یار کتنا ظلم ہے کہ اگر نبی کے قرب میں ایک عورت آ جائے نبی کی زوجیت میں ایک عورت آ جائے تو قیامت کی صبح تک آنے والے مومنوں کی وہ ماں بن جاتی ہے ارے جس بدن میں ارے جس وجود میں میرے رسول نے 9 مہینے گزارے آج اس پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں کیا میں مر نہیں جا رہا چاہیے کوئی بے حیائی کی بھی حد ہوتی ہے حسن میں صرف کہنا یہ چاہتا ہوں کیا آج امت مسلمہ ایک دوہرائی پہ کھڑی ہے آپ کی بیٹی میں بالکل آخری فیو کر رہا ہوں اور یہ حسینیت کا وہ پیغام ہے جو میرے آقا حسین شہادت کا جام نوش کر کے علی اکبر اور علی اصغر کی جوان پیش کر کے اور معصومیت پیش کر کے اور اپنے بابا جان کی کئی تصویریں اولاد علی کے کئی افکار ان میں بڑے بڑے نام ہیں ایک نام علی کے بیٹے کا نام ابو بکر بھی ہے شہدائے کربلا کی فہرست دیکھو جس علی نے اپنے ایک بیٹے کا نام ابو بکر رکھا ہوگا اس علی کا ابو بکر سے کیا رشتہ ہوگا لیکن جو پیغام سیدہ زینب کو وہ دے گئے اور وہ محمد کی قربانی دے کر بھی اپنے بھائیوں کی قربانی دے کر بھی وہ ہاتھ جب قلم ہو رہے ہوں گے عباس علمدار کے تو آپ سوچیں وہ بہن آج ہمارے بارے میں کیا سوچتی آج کلمہ پڑھنے والوں کے بارے میں کیا سوچتی حضرات آپ تو مطمئن ہو گئے اے بھائی نوکری کرنی ہے ملازمت کرنی ہے رشتے کرنے ہیں اسکول کالج نہیں جائیں گے یونیورسٹی میں نہیں بھیجیں گے بچوں اور بچیوں کو تو کیا کریں گے لیکن میں تو ایک قوم کی تیاری کی بات کر رہا ہوں میں تو اس ماں کی تلاش میں ہوں جس ماں کی گود سے آغاز کا تعلیم ہوتا ہے یہ کیسی ماں تم قوم کو دے رہے ہو جو بیٹی کے روپ میں شہوت کا بیکر ہے جو عزت والے باپ کی عزت کو نیلام کرتی پھر رہی ہے لیکن اس کا کوئی سور نہیں ہے تم نے تو گاڑی میں بٹھا دیا اس کو اسکول وین میں بٹھا دیا تم نے تو اسکول اور کالج کو بھیج دیا پھر تم نے پتا نہیں کیا اب ہوا کیا شام تک کس کے ساتھ اللہ اکبر آج یہ المیہ ہے اور یہ نشاندہی میں کرنے آیا ہوں آؤ میرے دوستو ہم پیری مریدی کو بڑے پیر اور مرید بنانے کی بجائے پیری مریدی کو مدینے والے آقا کی جوتیوں کی نوک پر قربان کرنا ہم پیر پرست نہیں ہیں ہم خدا پرست ہیں ہم ہواؤں میں اڑنے کو معیار پیری مریدی کا نہیں سمجھتے ہم استقامت دین کو پیری مریدی کا معیار اس لیے سب سے پہلے تو نکلو اس جھوٹے جنگل سے جس میں پیر مرید کو پھنسا کر پھر اسے کسی اور اللہ والے کے قریب تک نہیں جانے دیتا ارے یہ نبی سے غداری ہے پیری مریدی بنائے پیر اور مرید نہیں ہے ہاں اگر پیر پیر کامل ہے تو کیوں کہتا ہے کہ خدا کے پاس مت جاؤ خدا کے پاس مت جاؤ جائے تو جا
جہاں بھی نبی کے گھر کا کوئی فقیر آئے اس کا فقیر بننے دے. ہم نے پیری مری جی کو جو پاکیزگی اور طہارت کا سفر تھا نسل پرستی میں جان دیا ہے, آج کا مرید سب کچھ لٹا کر بھی کچھ بچا نہیں پاتا. مرید تو تھا ہی نفس پرست, جس نے اس کو نفس پرستی سے نکالنا تھا وہ اس سے بڑا نفس پرست ہے. ہمیں اپنے آپ سے شروع کرنا ہو, ہمیں اپنی قربانی دینی ہوگی, مگر نہ حسین راضی نہیں ہو سکتے. میرے آقا حسین کو اگر راضی کرنا ہے تو پھر اپنی ذات سے شروع کرو اور عہد و پیمان کرو. کملی والے سے عہد و پیمان کرو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, چونکہ آپ کے قدموں کی خاک نے میری آنکھوں میں سرما بن کر میرے من کو چمڑے کی بوٹی سے اجلا کر دیا ہے, اس لیے میں صرف آپ کا, جو آپ کا ہے وہ میرا ہے. ہم نے ایک نئی دنیا قائم کر دی. حضرات میں گفتگو تقریباً ختم کر چکا ہوں, لیکن ہم گفتگو کے بعد پھر بھول جاتے ہیں کرنا کیا. آپ کا ملک ڈھونڈ رہا ہے اور کوئی شک نہیں ہے کہ سیاستدانوں کے ہاتھوں ڈھونڈ رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. یہ جن نفس پرستوں کی میں نے اب تک بات کی یہ تو چھوٹے چھوٹے اندر ہی کئی مجبور ہوگا نفس پر, جن کی بات اب میں کر رہا ہوں یہ تو بہت بڑے بڑے ہیں. اب ظلم یہ ہے کہ ہم نے اپنی تقدیر ان کے ہاتھ میں تھما دی ہے. بڑی شرافت سے مولانا کبیر صاحب دیندار طبقہ, میں ان طبقوں کی بات نہیں کر رہا ہوں جو ان کی طرح لچر ہے, ان کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں دینداروں کی بات کر رہا ہوں. اور یہ ہمارا سیاست سے کیا کام, لیکن وقت آ گیا ہے اور میں اگر آپ کو تھوڑا سا وہ مسائل بتا دیں, یہ نہیں کہ ہم نے الیکشن لڑنے شروع کر دیتے ہیں, یہ نہیں. ویسے اگر کسی کو موقع ملتا ہے تو ضرور لڑنا, لیکن میں ہارنے کے لیے لڑنے کا قائل ہوں, میں جیتنے کے لیے لڑنے کا قائل ہوں. ایسے عالم نہیں, آج انگریز کا دور نہیں ہے. آج چلو نام لحاظ سے ہی مسلمانوں کا دور ہے. انگریز کے دور میں تو سمجھ آتا تھا کہ راجب الدین شہید کیوں میاں والے جیل میں بند رہا, پھانسی ہو گئی مان لیا کافر تھے, مگر آج ممتاز قادری کا کیا قصور ہے. کوئی ذاتی دشمنی, کوئی رشتہ داری کا جھگڑا تھا, بس ایک ہی بات تھی نا, جس بارگاہ میں اونچی سانس لو تو بے ادبی ہوتی ہے, اس بارگاہ میں کوئی بے ادبی کرے. اور آپ غور کریں اگر میری اس بات پر, تو اس دن سے لے کر آج تک دنیا سیاست میں بھونچال آیا ہوا ہے, اس کے بعد کسی کی زبان نہیں کھلی, اس کے بعد زبانیں دونوں آ گئی ہیں, لیکن ہماری خاموشی بھی تو بہت بڑا گناہ ہے. مسلمان ملک میں نبی کے ناموس کے محافظ کو قید و بند کی سہولتیں سہنی پڑے, لیکن ظاہر ہے
اس کے لیے ہمیں منظم ہونا پڑے گا. کسی ایک راضی کی بات میں نہیں کر رہا ہوں, اس قوم کے بچے بچے کو ہم نے راضی بنانا ہے. اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی پڑے گی, اور اس تیاری کے لیے آج کی بیٹی کو آج کے رسول بنانا پڑے گا. جب وہ ماں بنے تو اس کی گود سے قرآن کا نور بھی پھوٹ رہا, اس کی گود سے رسول اللہ کی محبت کا نور بھی پھوٹ رہا, اور اس ماں کی گود سے پاکیزگی اور طہارت کا نور بھی پھوٹ رہا. یہ میرا پیغام ہے, یہ میرا پلان ہے. اور پھر میں نے یہ فیصلہ بھی کیا ہے کہ آپ سیاستدانوں کو ہم نے نام دے دیا ہے, میں اپنی ملت کے دینداروں کو منظم کروں گا. میری سیاست یہ نہیں ہوگی کہ میں کینڈیڈیٹ بنوں, میری سیاست یہ ہوگی کہ آپ پارلیمنٹ میں وہ جائیں جو صلی اللہ کے ترانوں والے. ہمارے پاس بہت تھوڑا وقت ہے, تھوڑے وقت میں ہم نے بہت کام کرنا. میں اپنے علماء سے عرض کرنا چاہتا ہوں, ہم آگے بڑھے اور وقت کی تناؤ کو کھینچ, ہم نے فرقہ واریت کا بازار گرم نہیں ہونے دینا. لیکن کسی کو فرقہ واریت پھیلانے کی اجازت بھی نہیں دے سکتے. اپنے گھر میں بیٹھ کر جس کا جو جی چاہے کرے, لیکن مجمع لگا کر تعریف کر سکتا ہے مصطفیٰ کی تو کرے, مگر نہ زبانیں کھینچ لے. حضرت گرامی, میرے پاس تین عملی منصوبے ہیں. نمبر ایک, مشائخ کو رولانا. میں بیٹھتا ہوں اور ایک لائحہ عمل کے تحت مختلف مشاور کی بورڈ قائم کرنا, اور معاشیات پر, معاشرت پر, سیاست پر جو اسلامی آسپیکٹس ہیں ان کو ایک قانون کی شکل دینا, اور حکمرانوں کو کہنا یہ اسلام ہے, جو تمہارے پاس ہے وہ کچھ اور ہے, ہمیں اسلام چاہیے نہیں چاہیے. لیکن ہمیں تیار کرنا پڑے گا. اور دوسری طرف اگر ماشاءاللہ اس مسجد اور اس محلے کے لوگ میرا ساتھ دیں تو اس علاقے میں ایک لڑکیوں کی ایک درسگاہ, ایسی درسگاہ جو مدرسہ نہ ہو, جو اسکول ہو, جو کالج ہو, لیکن اس میں عشق رسول کا نصاب ہوا. تاکہ ہم کچھ بیٹیوں کو ایسے تیار کر لینا جو ہمیں مدینے والے آقا کی ماں کی خوشبو دے سکے. اور تیسرا, ہم ہر یونین کونسل لیول پر اپنا نیٹ ورک قائم کرے, جس نے ہمارے ووٹ لینے ہیں وہ پہلے اسلام کے ضابطوں پر ہمارے ساتھ بیٹھ کر گفتگو کرے. یہ بلایا عمل ہے جو اس وقت میری زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہے, کیونکہ پاکستان میں انقلاب نعروں سے نہیں آئے گا, پاکستان میں انقلاب دعووں سے نہیں آئے گا, کارکردگی سے آئے گا اور عشق رسول سے آئے گا. نوجوان واقعی صحت مند ہوتا ہے, توانا ہوتا ہے, طاقتور ہوتا ہے, لیکن اگر نوجوان گٹار بجا کر اس ملک کو تبدیل کرنا چاہتا ہے تو یہ ملک تبدیل نہیں ہو سکتا ہے. اگر اس نوجوان کو میں قرآن سکھا دوں, رسول اللہ کی سیرت کا ترجمان بنا, مجھے آپ کا ساتھ چاہیے, مجھے آپ کا پیار چاہیے. اور ظاہر ہے میں ہر جگہ تو نہیں جا سکتا, لیکن اگر ہم سب چل پڑے تو سب جگہ پر پہنچ جائیں گے.
نے کسی کو چیلنج نہیں کرنا لیکن اسلام کا چیلنج ہم نے سب کے سامنے رکھنا ہے. ہم کسی سیاستدان کا کلمہ نہیں پڑھتے, ہم کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا پڑھتے. اور اللہ نے دیکھیں آخری بات کر رہا ہوں, اللہ نے اپنی حکومت میں اپنے رسول کی حکومت کا کر کے ہمیں پسند کر دیا ہے. اور دوسرے مقام پر وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتهوا, یہ اعلان کر کے ہمیں پابند کر دیا ہے کہ بادشاہی میری ہے. تم چاچے مامے لگتے ہو اس بات کے کہ میں نے کس کو بادشاہ بنایا, ذرا لاؤ کوئی ایسا اور جو نبی جیسا ہو, ذرا دکھاؤ اس دیکھو, تدبر دیکھو, تعلم دیکھو, تعلیم دیکھو, کردار دیکھو, اخلاق دیکھو, افکار دیکھو, رنگ دیکھو, روپ دیکھو. جب ایسا اور ہے ہی کوئی نہیں تو پھر یہی اتھارٹی ہے. کیا میں یقین کروں کہ آپ سب اس نعرہ مستانہ میں میرے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں؟ برہم آپ سے کہیں میں عرض کروں گا بعد میں علماء کرام ہمارے رابطے بھی دیں, اپنے رابطے بھی دیں دے. اور پہلے مرحلے پر ہم لاہور کے نو ٹاؤنز میں, ان نو ٹاؤنز میں ہم اپنا نیٹ ورک قائم کریں گے. آپ جہاں جہاں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں اس میں ہم مشائخ کو بھی دیں گے, اس میں ہم علماء کو بھی دیں گے, اس میں ہم زعماء کو بھی دیں گے. آپ تمام وہ لوگ جو دین کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں اور دین پر وہ رویہ رکھتے ہیں جو میرے آقا حسین نے ہمیں عطا کیا, آپ سب ہمارے ساتھ شریک ہیں. میں بہت مشکور ہوں آپ سب کا, آپ نے بڑی محبت سے آج کی اس محفل کو سجایا اور میں دعا قبول ہوں. اور ان شاء اللہ عزیز بہت جلد پورے لاہور کا ایک تنظیمی ان شاء اللہ, اور میں یہ نہیں کہوں گا کہ فلاں جماعت میں, فلاں جماعت میں, فلاں تنظیم میں, میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کس تنظیم میں ہو, کہاں ہو, کون مبارک نیک صاحب ہے, میں روکوں گا کسی کام سے نہیں. لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ اگر یہ کام جو میں آپ کو سکھا رہا ہوں, آپ کو پیش کر رہا ہوں, ان کاموں سے بہتر ہے تو اس کا جھنڈا ضرور. اسی پر آج کی محفل ختم کرتے ہیں. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب جیسو Thank you.
صدیوں پہلے حضرت سلطان باہو نے اپنے آستانے سے ایک سسٹر شروع کیا. آپ کسی بھی دربار پر جائیں گے تو صاحب مزار کا اس کو آپ کو ملے گا, لیکن یہ واحد آستان ہے حضرت سلطان کا جہاں اس سے حضرت امام علی مقام چار صدیوں سے بنایا گیا. بلکہ آپ نے یہاں تک فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص سال میں 20 مرتبہ میرے پاس آئے تو میرے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہیں, اگر ایک مرتبہ بھی آئے اور ذکر حسین اور اس سے حسین میں آئے تو 20 دفعہ آنے سے زیادہ مجھے یہ اچھا لگتا. اور ابھی ماشاءاللہ ہو چکا ہے وہ پروگرام تو, اور آپ کی لاگر کر لیں, میں ان کی طرف سے آپ کو دعوت دے رہا ہوں سرکار کی طرف سے, اگر زندگی میں وفا کی اور اللہ توفیق عطا فرمائے اور ہمارے ملک صاحب سمندر ڈوبے بیٹھنے دیں بیٹھنے دیں تھوڑا سا پیچھے ہٹتے جائیں ہٹ جائیں پیچھے تھوڑا سا دے دیں موقع لوگوں کو دل دریا سمندر ڈوبے کون دل کے جانے وچے میرے وچے جھیڑے وچے بچ بہانے 14 طبق دلے دے اندر تمبو وانگن تانے دل دا جو محرم ہوئے حضرت باہو سوئیو رب پچھانے تھوڑا سا جو پیچھے بیٹھے وہ ایک دم برابر تسلی سے آپ تھوڑا سا پیچھے بیٹھے تو اور کچھ لوگوں کو بیٹھنے کا موقع ملتا ہے. اگر کوئی طالب ہونا چاہے یعنی اپنا رشتہ اپنے پیرخانوں سے رکھتے ہوئے حضرت سلطان باہو سرکار کا فیض لینا چاہے تو پیچھا وہ لوگ جو پہلے سے بیٹھ شدہ ہے اپنے پیرخانوں سے رابطہ توڑے بغیر ایکسٹرا فیض میرے سلطان کا حاصل کر سکتے ہیں, طالب باہو ہو سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. شیخ سید الدخال شیخ عظیم مزاد اللہ تعالیٰ فخر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله جل وعلا, ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. لا اله الا الله سسل علی اسمی قادی نے قریبت اور فیضان میں سلطان باہو سرکار نے یہ بیعت قبول کیا انشاءاللہ, نماز کی پابندی کریں گے انشاءاللہ, پیر و مرشد کے مشن کا جھنڈا اٹھائیں گے انشاءاللہ, تحفظ ناموس رسالت ناموس اسلام اور ناموس قرآن کے لیے جان مال عزت اور آپ کی قربانی دینی پڑی تو تیار رہیں گے پھر لوگ کے سب میں ہو جائے تھوڑا سا آپ بیٹھ جائیں گے آپ ٹھوکر بیٹھ جی. بڑی اہم بات کہنا چاہتا ہوں چونکہ ہم نے پاکیزگی اور طہارت کا سفر شروع کیا اور اس سب کے لیے میں بتا رہا ہوں, ایک بار بڑا خاص میں آپ کو عظیم بتانا چاہتا ہوں, دھیان سے سنیں گے. دیکھیں ایک عاشق کی سب سے بڑی خواہش ہوتی ہے کہ محبوب تک پہنچے, اور آج میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کا دھیان اس طرف آ جائے. ایک حدیث پاک میں سنا رہا ہوں آپ کو, کملی والے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں کبھی خواب میں ملوں تو سمجھ لینا کہ میں ہی ہوں, کیونکہ
میرے کسی شیطان نہیں بن سکتے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ 1400 سال کے بعد آج بھی جو نبی خواب میں آ کر بھی خود ہوتا ہے. تو اب جب یہ دروازہ کھلا ہوا ہے تو آج میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ حسرت کریں کہ کاش میں بھی مرنے سے پہلے آگا نہیں جاتا. اچھا اس کے لیے ظاہر ہے میرا خیال ہے کوئی گنجائش نہیں رہی کہ آپ نماز نہ قائم کریں. جتنے میں نے آپ کو بے نماز ہونے کی نحوست بتائی ہے اور ادھر میرے حسین کھڑے ہیں نمازی, تو میرا خیال ہے آپ ارادہ کر لیں آج سے کہ ہم نے نماز قائم کر دی. اچھا نماز کے بعد یہ ہوگا کہ آپ پاک صاف ہو جائیں نماز پڑھتے ہیں. اب اگلا جو کام آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے, حضرت سلطان بہو فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص تھوڑا سا دھیان دے, میں بڑی اہم بات کہہ رہا ہوں اور انشاءاللہ آپ کو بڑا اس میں ٹیسٹ آئے گا اور آپ کو پتہ لگے گا کہ آپ واقعی کسی دنیا میں پہنچے. آپ سرکار فرماتی ہے کہ اگر کوئی شخص درود پاک کا عامل بن جائے تو اس کے لیے یہ دروازہ کھل جاتا ہے. اور پھر جن مسائل میں ہم گرفتار ہیں, بیماریوں کی ایسی بیماری لگی ہوئی ہیں, ڈاکٹر بھی پریشان ہو, اچھا معاشی طور پر حالات یہ ہیں کہ برکت ختم ہو, تو حضرت سلطان بہو سرکار فرماتے ہیں کہ اگر تم اپنے معاشی مسائل کا حل چاہتے ہو, اپنی معاشرت کو بہتر بنانا چاہتے ہو, اپنی بچیوں اور بچوں میں عشق رسول کا نور پیدا کرنا چاہتے ہو, اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ تم درود پاک کے عامل بنو. اور عامل بننے کے لیے جو طریقہ آپ کو ملا ہے وہ بڑا آسان ہے. فرماتے ہیں کہ اگر تم گن کر ایک مرتبہ گن کر ایک لاکھ مرتبہ درود پڑھ لو پورے دھیان کے ساتھ, تو کیا تم سوچتے ہو کہ ان کا دھیان تمہارا کرتے ہو؟ اور یہ جو ہم نماز کے اندر السلام علیکم کو نبیوں پڑھتے ہیں نا, اس کا یہی مطلب ہے کہ آپ توجہ سے سن رہے ہیں سارا کو. میں ایک دفعہ تقریر کر رہا تھا لندن میں, تو ایک فلسطینی نوجوان کھڑا ہو کہنے لگا اٹ مینس یو آر سیئنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از واچنگ اس لائک اس. یس بیٹر دین اس. کہنے لگا آپ تو جو تحریر کا ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح میں دیکھ رہے ہیں آج تو کہنے لگا کہ آپ اس طرح بات بیان کر رہے ہیں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود دیکھ رہے ہیں اور آپ ان سے ڈائریکٹ بات کر. میں نے کہا جی میں نے یہی آپ نے صحیح سمجھا. کہہ رہے ہیں یہ کیسے ممکن ہے جبکہ وہ دنیا سے جا چکے ہیں. میں نے کہا یو ہیو ٹو آسک یور لارڈ وائی ہی ہیز پٹ دس درود و سلام ان نماز. یہ اللہ سے پوچھو نا کہ یہ سلام کیوں نماز کا حصہ بنا ہے, جس میں مطلب یہ ہے کہ نبی آپ کو سلام ہو. اگر سلام نہیں ہے تو کروایا کیوں جا, ہر نماز کی ہر دوسری رکعت میں کیوں کروایا جا رہا ہے؟ تو اللہ نے یہی سمجھایا ہے کہ تم نہیں ان سب دیکھ رہے ہو, وہ دیکھ رہے ہیں. اس لیے ہمارا یقین ہونا چاہیے. اور حضرت سلطان بن فرماتے ہیں کہ اگر تم درود پاک کے عامل بن جاؤ, یعنی ایک دفعہ ایک لاکھ گر کر پڑھ لو, تو پھر سمجھ لو کہ زندگی بھر درود کا سہارا نہیں چھوڑے گا, درود تمہارے پر پہرا دے گا, درود تمہارے پر سایہ برکھے گا. مشکل آئے گی مگر ٹل جائے, بیماری آئے گی مگر شفا مل جائے, برکت نہیں اٹھے گی برکت کہیں گے. تو اس طرح اگر آپ لوگ بھی آج سے ارادہ کر لیں ایک لاکھ دفعہ درود گن کر پڑھنے کا, اور پھر جب مکمل ہو جائے پھر میرے ساتھ رابطہ کر لیں,
پھر اگلی تربیت میں کریں تو انشاءاللہ آپ سب ارادہ کر لیں درود پاک کا عامل بن جائیں اور ہر وقت دھیان یہ رکھیں. اور میں چھوٹا سا ایک دوسرا اور بھی دینا چاہتا ہوں. میں آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لوگوں میں ہر پیر کو روزہ رکھتا ہوں. یہ دن جو پیر کا ہے ہر پیر کو روزہ رکھتا ہوں, اور اس کا سبب یہ ہے کہ یہ میرا یوم ولادت ہے. اور فرمایا کہ یہ اتنا اہم دن بن گیا ہے کہ میں خود نبی روزہ رکھتا ہوں. اب ہم کیا کریں, میں آپ کو اس کا طریقہ بتا دیتا ہوں. روزہ تو زہر ہے, روح کو پاک کرتا ہے. اگر کوئی صحت مند آدمی ہے, بیمار نہیں ہے, جوان ہے, بہت ضعیف نہیں ہے, تو روزہ بھی رکھے ہر پیر کو, اور یہی سمجھ کر رکھے کہ کملی والے بھی رکھے. لیکن اگر کسی وجہ سے روزہ نہیں بھی رکھ سکتا تو ایک اور کام کر سکتا ہے. میں نے اکثر دیکھا لوگ روز نہاتے ہیں, لیکن آپ پیر کے دن اس نیت سے غسل کرو کہ آج نبی کے آنے کا دن, صاف لباس پہنو کہ آج نبی کے آنے کا دن. خوشبو لگاؤ شہر, آپ کو پتا ہے نبی پاک کو خوشبو بڑی پسند ہے. اور پھر دکان بھی چلتی رہے اور درود و سلام بھی چلتی رہے. اگر گھر پہ ہو تو گھر کی چار دیواری میں چھوٹے بڑے سبھی درود پڑھ رہے ہیں, اور پھر اگر ہو سکے تو عید کے دن گھر میں موڑی ماں کو بھی بچا دیں, بیوی کو بچا, مصروم بچوں کو توتری زبان میں جب وہ درود و سلام پڑھیں گے کیسے ہوں. تو یقین کریں یہ پیر کا دن اور اس کی تربیت آپ کی زندگی میں ایک انقلاب پیدا کر دے. تو جو حضرات بیت ہوئے ان کے لیے بڑا مختصر سا ایک وظیفہ ہے, 11 مرتبہ درود شریف, 11 مرتبہ قدمہ شریف ہر نماز کے بعد کم از کم زیادہ جتنا پڑھ سکے, اور ان شاء اللہ رابطہ رہے گا. اور حضرت سلطان بہو فرماتے ہیں الف اللہ چلے گی مرشد بنے میرے بچے, اور مرشد دیدار حضرت باہو میں بڑا کروں گا حضرت, ان شاء اللہ رابطہ رہے گا, محبت جاری رکھیں گے اور مشن غلامی مصطفیٰ بھی جاری رکھیں گے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد وعلیٰ آل سلم محمد وعلیٰ. ہمارے آج کے سازی کو قبول فرما, تو دلوں کا حال جانتا ہے. اگر یہ جو کچھ ہوا ہے اگر تو اس کو پسند کرتا ہے تو ہمارے دلوں اس پسند سے ہم کنار کرتا ہے. پروردگار آج اس مجلس کے انعقاد میں جن احباب نے کوشش کی, محنت کی, اس مسجد کے منتظمین نے اور شمع رسالت کے مقرروں نے, جو عیسائی اللہ نے ان کے رزقوں میں, مالوں میں, جانوں میں, رزقوں میں, روزگاروں میں, کاروباروں میں برکت کر, یا اللہ جو بھی مشکلیں دیکھے ہیں سب مشکلیں, اور حاجی محمد شریف صاحب کے بیٹے حاجی جمیل صاحب تو جس مشکل میں بھی اللہ تعالیٰ ان کی مشکل آسان کرنے تمام شکایت فرمانے, دعا کیجیے اللہ پاکستان کی خیر فرمائے, عالم اسلام کی خیر فرمائے, اور آپ سب کو دین و دنیا کی عزت نصیب فرمائے. اور اگر تصویر تو محمد وعلیٰ آلہ وسلم.